अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे और अपनी लाइफ में बहुत खुश भी होंगे। और मेरी अल्लाह ताला से यही दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश और आबाद रखे। तो आइए नॉवल शुरू करते हैं। नॉवल शुरू करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आपको नॉवेल्स पसंद आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दिया करें और कमेंट में ज़रूर बताया करें कि आपको नॉवेल्स कैसे लग रहे हैं, पसंद भी आ रहे हैं कि नहीं। अपनी राय का इजहार किया करें और पसंद बताया करें कि मुझे कौन से नॉवल रीड करने चाहिए। और इसके अलावा चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी नहीं भूलना आप लोगों ने। और इससे ये होता है कि मेरी हौसला अफ़ज़ाई होगी और मैं आपके लिए मज़ीद अच्छे नॉवेल्स लेकर आऊँगी। तो आइए नॉवल शुरू करते हैं, टाइम ज़ाया नहीं करते हैं। नॉवल का नाम है आपसे तुम मेरे हो और इसकी राइटर का नाम है सिद्रा हुसैन। तो आइए शुरू करते हैं। सुबह अज़ान की आवाज़ पर इब्राहिम की आँख खुली तो अदा उसी पोजीशन में सो रही थी। इब्राहिम को अपने कंधे पर बहुत हीट महसूस हुई। उसने हाथ बढ़ाकर अदा के माथे पर रखा। वो बुखार में तड़प रही थी। इब्राहिम को रात अपना तंग करना याद आया तो खुद पर ही गुस्सा करता हुआ उठ खड़ा हुआ। किचन से चाय और बिस्किट लिए वो अपने कमरे में वापस आया। अदा उठो, आंखें खोलो, वो उसके सामने मुंह को थपथपाता हुआ जगाने लगा। अदा ने थोड़ी सी आंख खोल इब्राहिम की तरफ देखा जो इस पर झुका जगा रहा था। अदा को अपने जिस्म में तकलीफ महसूस हुई। उसने दोबारा आंखें बंद कर ली। उठो, जल्दी से चाय पियो, फिर मेडिसिन खानी है। अदा उठ जाओ जान। जैसे तैसे इब्राहिम ने अदा को चाय पिलाकर मेडिसिन खिलाई। वो दोबारा सो चुकी थी। इब्राहिम इस पर ब्लैंकेट उड़ाकर खुद कमरे में ही नमाज पढ़ने लगा। सुबह के 10 बजे पाकीज़ा की आंख खुली तो अदा का ख्याल आया। वो झट से फ्रेश हुई और जाकर इब्राहिम का दरवाज़ा नॉक किया। इब्राहिम जो सोफे पर बैठा ऑफिस वर्क कर रहा था, पाकीज़ा को अंदर आने की इजाज़त दी। उठ गई मेरी बहन? पाकीज़ा को देखते ही इब्राहिम मुस्कुराया। जी। पाकीज़ा की नज़र अदा पर पड़ी। वो अभी तक सो रही थी। पाकीज़ा जूता उतार अदा के पास ही सेट हो गई थी। पाकीज़ा चेक करो, अब बुखार कम हुआ अदा का? क्या बुखार हो गया अदा को? पाकीज़ा ने कहते हुए अपना हाथ अदा की पेशानी पर रखा। पाकीज़ा का हाथ अदा की पेशानी को छूते ही अदा उछलकर उठ बैठी थी। ओह सॉरी अदा, मैं तुम्हारा बुखार चेक कर रही थी। अदा शर्मिंदा सी सीधी होकर बैठी। इधर दिखाओ नहीं। इधर दिखाओ। नहीं, अब तो बेहतर है, पाकीज़ा ने अदा को छूते हुए कहा। इब्राहिम के अंदर भी सुकून उतरा सुनकर। अदा कुछ बोलो, मैं तुमसे मिलने आई हूँ यार। अदा तो रात के सहर से ही बाहर नहीं निकली थी। रात इब्राहिम की कही गई एक एक बात जहन में घूम रही थी। अदा को लगा वो रो देगी, इसलिए उसे उठ फ्रेश होना ही बेहतर लगा। पाकीज़ा उसे ऐसे देख परेशान हुई। उसने खा जाने वाली नज़रों से अपने भाई की तरफ देखा। क्या? ऐसे क्यों देख रही हो? मैंने तो उसे चुप रहने के लिए नहीं कहा। भाई, जो आप कह सकते हो मुझे अंदाज़ा है। पाकीज़ा कहते ही नाराज़ सी कमरे से चली गई। आज सब ऑफ होने की वजह से लेट उठे। सब नाश्ते की टेबल पर खुशगपियों में मसरूफ़ थे। इब्राहिम अब रिसेप्शन का क्या सोचा है? खान साहब ने मुंह में नवाला डालते हुए पूछा। दादा जान, अभी नहीं, ऑफिस में बहुत ज़रूरी काम चल रहा है। कुछ दिन बंद, रिलैक्स होकर सोचेंगे। चलो, जैसे तुम सबको ठीक लगे। इब्राहिम बेटा, दानिश के लिए इतना ही सज़ा काफ़ी है। खान मोहम्मद बार बार फ़ोन कर रहा है। रहीम साहब ने भी अपनी बात सामने रखी। नहीं पापा, अभी 2-3 दिन और वही रहने दें, फिर सोचेंगे। और सज़ा बिल्कुल भी काफ़ी नहीं है। वो अपना हाथ टिश्यू से साफ करता हुआ चला गया। अदा चाय का मग लिए बाहर धूप में आ गई। या शायद वो अकेले रहना चाहती थी। क्या है वो जो रात को था गुस्से वाला, अकड़ू, बेहिस, या जो सुबह था केयर करने वाला, परेशान सा, फिक्र करने वाला? आज अदा इब्राहिम को सोच रही थी, क्योंकि अब ना चाहते हुए भी वो इस रिश्ते को मान रही थी। मेरी जान, यहाँ क्या कर रही हो? पाकीज़ा ने पीछे से आकर अदा को बाहों में लिया। कुछ नहीं, धूप में बैठने को दिल किया तो आ गई। अदा ने नॉर्मल अंदाज में जवाब दिया। अदा, तुम इन कपड़ों में बहुत प्यारी लग रही हो। उसने कुर्सी संभालते हुए तारीफ की। अदा स्किन कलर का कुर्ता पजामा पहने थी। बस मैं तुम्हारी तारीफ कर रही हूँ। हाथ दिखाओ। पाकीज़ा की नज़र अदा की कलाई में चमकती हुई ब्रेसलेट पर पड़ी। अदा ने भी अपना हाथ उसकी तरफ बढ़ा दिया। ये चूड़ियाँ लगी, ध्यान से उतारती ना? पाकीज़ा ने जख्मों को छूते हुए कहा। ब्रेसलेट बहुत खूबसूरत है, भाई ने दी। ब्रेसलेट वाकई बहुत खूबसूरत थी। अदा ने भी नज़र भर देखी। हाँ। अच्छा बताओ, अब तबीयत कैसी है? ठीक है। अदा, मैं अब नाराज़ हो जाऊंगी यार, मूड ठीक करो अपना। क्या हुआ है मेरे मूड को? अदा ने अपना मुंह
मुंह पर आते बाल पीछे करते हुए कहा, ओके कुछ नहीं हुआ। पाकीज़ा उठते ही जाने लगी। अदा ने उसका हाथ थामा। प्लीज़ मुझे थोड़ा टाइम दो पाकीज़ा। पाकीज़ा उसका हाथ थाम दोबारा कुर्सी पर बैठी। मेरी जान किस लिए टाइम चाहिए? अब जो होना था हो गया है। अब परेशान होना छोड़ो, खुश रहो। मैं कोशिश कर रही हूँ, लेकिन मैं भी इंसान हूँ। मुझे कुछ टाइम तो दो पाकीज़ा। उसने इल्तिजाई अंदाज में कहा। ओके छोड़ो, बताओ कहीं चलें? बाहर जहाँ तुम कहो। अदा को फौरन इब्राहिम की बात याद आई। तुम्हें जहाँ जाना होगा मेरे साथ जाओगी। नहीं, मेरा दिल नहीं कर रहा। फिर चलेंगे। वो कैसे खड़ी हुई। चलो अंदर चलते हैं। चलो। दोनों हॉल में बैठ टीवी देखने लगी जब रूबी ताबिश के साथ आती दिखाई दी। अस्सलाम वालेकुम आंटी। दोनों खड़ी हुई। वालेकुम अस्सलाम। बेटा मामा कहाँ है? किचन में। आंटी मैं बुलवाती हूँ, आप बैठे। कहते ही पाकीज़ा माँ को बुलाने चली गई। अदा बेटा तुम तो इब्राहिम की बीवी हो और बीवियां क्या नहीं मना लेती। मैं मानती हूँ दानिश ने बहुत गंदी हरकत की है, लेकिन वो मेरा बेटा है। तुम बात करो इब्राहिम से। दानिश माफी मांग लेगा तुमसे, इब्राहिम से, सबसे। आंटी मैं कैसे? अस्सलाम वालेकुम रूबी, कैसी हो? वालेकुम अस्सलाम। धकिया कैसी हो सकती हूँ? जिसका जवान बेटा जेल में सड़ रहा हो वो माँ कैसी हो सकती है? अच्छा बैठो तो। नहीं, मैं इब्राहिम से बात करने आई हूँ। तुम इब्राहिम को बुलाओ, मैं उसके पैर पकड़ लूंगी, हाथ जोड़ूंगी। रूबी ने अपने आंसू साफ करते हुए कहा। उसकी ज़रूरत नहीं आंटी, मैंने फ़ोन कर दिया है, रात तक घर पहुंच जाएगा। इब्राहिम ने सीढ़ियां उतरते हुए कहा। लेकिन ये लास्ट वार्निंग थी, इसके बाद माफ़ी की गुंजाइश नहीं होगी। इब्राहिम ने चेहरे पर सख्ती सजाए कहा। बेटा मैं समझा दूंगी इसे, तुम फिक्र नहीं करो। चलो छोड़ो सब कुछ, ये लो चाय पियो। और जकिया ने रूबी की तरफ चाय बढ़ाई। ताबिश इब्राहिम से बातें करता हुआ लॉन में चला गया। उनकी चाय वहीं पहुंचा दी गई। भाभी खाना खाकर जाइएगा। अब राहीला ने बहुत अपनायत से कहा। नहीं राहीला, फिर सही, आज नहीं। इंसान क्या क्या सोचता है। लेकिन रूबी ने एक लंबी सांस ली। क्या हुआ रूबी? क्या हुआ रूबी? जकिया ने फिक्र से पूछा। सोचा था पाकीज़ा को अपनी बेटी बनाऊंगी, कितने दिनों से आना चाह रही थी, लेकिन दानिश ने जो किया अब इब्राहिम कहाँ मानेगा। ये क्या कह रही हैं भाभी? जकिया ने हैरत से रूबी की तरफ देखा। पाकीज़ा अदा को लिए अपने कमरे में चली गई। सही कह रही हूँ भाभी, मेरी ख्वाहिश है पाकीज़ा का रिश्ता ताबिश के लिए मांगो। अब इब्राहिम नहीं मानेगा। दर हकीकत तो रूबी ने अपना डर बयान किया, जबकि ये ख्वाहिश रूबी की कम ताबिश की ज्यादा थी। ताबिश शुरू से ही पाकीज़ा से बहुत मोहब्बत करता था। उसे ये भी उम्मीद थी वक्त आने पर रिश्ता होने में कोई दिक्कत नहीं पेश आएगी, लेकिन अब दानिश की वजह से सब खत्म होता दिखाई दे रहा था। भाभी आप फिक्र क्यों करती हैं? राहीला अपनी भाभी के पास बैठी समझाने लगी। हालात ठीक होने दे, सब बेहतर होगा इंशाल्लाह। अदा सारा दिन अपने कमरे में नहीं गई। रात तब खाना खाकर रूम्स में जा चुके थे। अदा पाकीज़ा के साथ लॉन में वॉक करती, बातों में मसरूफ थी। वैसे पाकीज़ा ताबिश भाई है तो अच्छे, दानिश से बहुत मुख्तलिफ हैं। हाँ वाकई में अच्छे हैं, लेकिन अब शायद ऐसा मुमकिन नहीं होगा। क्यों? गलत तो दानिश ने किया, ताबिश का क्या कसूर? चलो घर वाले जो फैसला करेंगे बेहतर ही करेंगे। पाकीज़ा ने बात खत्म करना चाहिए। क्यों, तुम्हारी मर्जी कोई मायने नहीं रखती? रखती है, लेकिन मुझे खुशी होगी अगर मैं सबकी खुशी की वजह बनूंगी। मामा बाबा और भाई ने आज तक मेरी हर ख्वाहिश पूरी की है, और अगर कोई नहीं की तो इसमें भी मेरे लिए ही बेहतरी थी। अब मैं चाहूंगी कि मेरी जिंदगी का अहम फैसला भी वो करे, जिनसे ज्यादा मेरा कोई मुखलिस नहीं हो सकता। अदा पाकीज़ा की बात सुनने के साथ साथ वो बार बार अपनी कलाई पर बंदी घड़ी देख रही थी। रात 11 का टाइम हो चुका था। पाकीज़ा को नींद आने लगी। चलो यार मुझे नींद आ रही है, उसने जमाई लेते हुए अदा की तरफ देखा। चलो। अदा को यकीन था इब्राहिम सो चुका होगा। वो भी पाकीज़ा की हाँ में हाँ मिलते हुए कमरे की तरफ चल पड़ी। कमरे का दरवाजा खोलते ही अदा की नज़र इब्राहिम पर पड़ी, जो लैपटॉप गोद में रखे बेड से टेक लगाए उंगलियों से अपने माथे को मसल रहा था। उसके चेहरे से ही थकावट झलक रही थी। च- चाय ला दूं? अदा के पूछते ही उसने हैरत भरी नजरों से उसकी तरफ देखा। क्या? चाय ला दूं? उसने डरते डरते अपनी बात दोहराई। अगर मेरा साथ दोगी तो ले आओ। इब्राहिम ने नॉर्मल अंदाज में जवाब दिया। ओके मैं लेकर आती हूँ। उसने कहते ही बाहर की तरफ कदम बढ़ाए। ये शायद थोड़ी देर पहले पाकीज़ा की कही गई बातों का असर था। आज पहली बार अदा ने इन बातों पर गौर किया, ठंडे दिमाग से उसकी बात सुनी और समझी थी। चाय बनाते हुए अदा रेहान के बारे में सोचने लगी। क्या वाकई मेरा इंतखाब गलत था? मेरे बुरे वक्त में कैसे वो पीछे हट गया था? मैंने उसकी वजह से सबका कितना दिल दुखाया, लेकिन क्या मामा पापा का फैसला सही है मेरे लिए? इब्राहिम तंग ज़हन का इंसान है, वो सारी ज़िंदगी मुझ पर एतबार नहीं करेगा, मुझे पाबंदियों में रखेगा। क्या ऐसे में वो अच्छा शोहर साबित होगा? उसने चाय कप में डालते हुए अपनी सोचों को बाय बोला और दोनों कप ट्रे में रखे सीढ़ियां चढ़ने लगी।
ٹرے ٹیبل پر رکھتے ہوئے اس نے ایک کپ ابراہیم کی طرف بڑھایا۔ اس نے کپ تھام ادا کو اپنے پاس بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ وہ بھی اپنا کپ تھام ابراہیم کے پاس بیٹھی۔ کیسی طبیعت ہے اب؟ بہتر ہے۔ دوبارہ میڈیسن لی تھی؟ نہیں۔ ابراہیم بیڈ سے اٹھا، میڈیسن لیے ادا کی طرف بڑھا۔ یہ لو چائے سے پہلے کھا لو۔ ادا نے میڈیسن کھا کر دوبارہ چائے کا کپ تھاما۔ ابراہیم نے ادا کے چہرے کو چھوتی لٹوں کو کان کے پیچھے کیا۔ اپنا خیال رکھا کرو۔ جی۔ ادا نے بس اتنا جواب دینا ہی بہتر سمجھا۔ سارا دن روم میں کیوں نہیں آئی؟ اس نے سپ لیتے ہوئے سوالیہ نظروں سے ادا کو دیکھا۔ ویسے ہی، پہلے تو روم سے نکلتی نہیں تھی اور آج روم میں نہیں آئی۔ مقابل خاموشی نہیں ٹوٹی تھی۔ چائے ختم ہو چکی تھی۔ ادا خالی کپ ہاتھ میں پکڑے فیصلہ نہیں کر پا رہی تھی۔ اٹھ جاؤں یہاں سے؟ نہیں، آپ بھی ڈانٹیں گے۔ یہاں بیٹھ کر کیا کروں؟ خود ہی کہہ دے جاؤ ادا، سو جاؤ۔ کیا ہوا؟ ادا کو کھوئے ہوئے دیکھ ابراہیم نے پوچھا۔ کچھ نہیں۔ ابراہیم اٹھ ادا کے سامنے گھٹنوں کے بل بیٹھا تھا۔ اس کے ہاتھ تھامے ادا کی آنکھوں میں دیکھا جہاں اب حیرت کا راج تھا۔ میں نے سوچا تھا جو اذیت تم نے مجھے پہنچائی ہے میں اس کا ٹھیک سے حساب برابر کروں گا، لیکن مجھ سے یہ نہیں ہوگا۔ تم بتاؤ، جس انسان نے 12 سال سے ایک ایک پل تمہیں سوچ کر گزارا ہو، کیا وہ اتنی اذیت کا حقدار تھا؟ ادا تو ابراہیم کی آنکھوں میں دیکھ رہی تھی جہاں نمی اتر آئی تھی۔ تم سوچتی ہو میری سوچ بہت چھوٹی ہے۔ ہاں، میری سوچ چھوٹی ہے۔ میں چاہتا ہوں تمہیں لوگوں کی نظر سے بچا کر رکھوں۔ تم سلیقے سے کپڑے پہنو، نہ کہ اپنے ایسے کپڑے پہنو کہ جسم کی نمائش کرتی پھرو۔ تم گھر سے باہر جاؤ تو ایک مضبوط سہارے کے ساتھ، تاکہ تمہیں کوئی مشکل نہ پڑ جائے۔ ابراہیم خاموش ہوا تھا۔ میں نے تو کبھی ایسے نہیں سوچا۔ تو کیا یہ میری فکر میں مجھے ٹوکتا تھا؟ ادا کی سوچ کے پردے ہٹنے لگے تھے۔ میں تم سے محبت کرتا ہوں ادا، بہت محبت کرتا ہوں۔ میں یہ اعتراف بار بار کرنا چاہتا ہوں۔ ابراہیم خان تمہاری محبت کے آگے ایک کمزور مرد ہے۔ ابراہیم ادا کے ہاتھوں کو اپنی پیشانی سے لگائے بچوں کی طرح رو رہا تھا۔ ادا کی حالت ابراہیم سے مختلف نہیں تھی۔ ابھی اس دن کے لیے سوری، پلیز مجھے معاف کر دیں۔ جب سے ہوش سنبھالی ہے بابا نے ہر بات بولنے سے پہلے پوری کی تھی۔ میں کبھی یہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ وہ اتنا بڑا فیصلہ مجھے پوچھے بتائے بغیر کر لیں گے۔ میں بھی اپنی جگہ غلط نہیں تھی ابھی۔ میں جانتا ہوں ادا، لیکن اگر تم اس دن وہ حرکت نہیں کرتی تو میں ابھی رخصتی کا کبھی نہیں کہتا۔ تمہاری اس حرکت نے مجھے بہت ڈرا دیا تھا۔ تم سے دوری کا خیال بھی میرا سانس لینا مشکل کر دیتا ہے۔ میں ابراہیم خان ادا کے بغیر کچھ بھی نہیں۔ آج ابراہیم کا یوں اعتراف محبت نہ جانے کیوں ادا کو اچھا لگ رہا تھا۔ ابراہیم کتنی ہی دیر ادا کی گود میں سر رکھے بیٹھا رہا۔ ادا بھی خاموش اپنے اندر کے خوف اور ڈر کو آنسوؤں کی شکل میں بہا رہی تھی۔ ابراہیم اپنی آنکھیں صاف کرتا کھڑا ہوا۔ چلو سو جاؤ، صبح سے یونی بھی جانا شروع کرو۔ جی۔ ادا اپنی آنکھیں صاف کرتی ہوئی لیٹ گئی تھی۔ صبح ناشتے کی ٹیبل پر سب ادا کا خوشی سے چمکتا چہرہ نوٹ کر رہے تھے۔ ابراہیم کو بھی وہ بہت بدلی بدلی لگ رہی تھی۔ ابراہیم ناشتہ ختم کرتے ہی ہاتھ صاف کرتا کھڑا ہوا۔ آ جاؤ جلدی، جاتے ہوئے یونی چھوڑ دوں دونوں کو۔ جی بھائی۔ ادا بنا کچھ کہے ہی فرنٹ سیٹ سنبھال چکی تھی، لیکن وہ پیچھے مڑ مسلسل پاکیزہ کے ساتھ باتوں میں مصروف تھی۔ آج کتنے دنوں بعد ابراہیم کو وہ پرانی ادا الگ لگ رہی تھی۔ پاکیزہ نے بھی ادا کو خوش دیکھ اللہ کا شکر ادا کیا۔ جب فری ہو جاؤ مجھے میسج کر دینا، میں آ جاؤں گا۔ ان کو گاڑی سے اترتے ہوئے دیکھ ابراہیم نے کہا، جی بھائی کر دیں گے، بائے بائے۔ ادا نے بھی ہوا میں ہاتھ ہلایا۔ ابراہیم بھی مسکراتا ہوا بائے بول کر روانہ ہوا۔ دانش گھر آ گیا تھا، لیکن غصہ پہلے سے بھی بڑھ گیا تھا۔ زین صاحب نے آتے ہی خوب سنائی اور ابراہیم سے معافی مانگنے کا بھی کہا۔ اب وہ یہی سوچ پر اٹکا تھا کہ کیسے بدلہ لیا جائے۔ بہت سوچنے کے بعد اس نے اپنا موبائل جیب سے نکالا اور ایک نمبر ملانے لگا۔ روبی اب دیر نہیں کرنا چاہتی تھی، اس لیے آج شام ہی وہ رشتے کے لیے جانا چاہتی تھی۔ وہ سوچ رہی تھی ایسے میں دونوں گھروں میں کھڑی ہونے والی دیوار بھی گر جائے گی۔ ابراہیم آج خود کو بہت ہلکا محسوس کر رہا تھا۔ اس کی وجہ ادا کا ہنستا مسکراتا چہرہ تھا۔ وہ آفس پہنچ کر بھی ادا کو سوچ کر مسکرا رہا تھا اور بے صبری سے ان کے میسج کا انتظار کرنے لگا۔ 4 بجے ابراہیم کو پاکیزہ کا میسج موصول ہوا، بھائی ہم 5 منٹ میں فری ہو جائیں گے، آپ آ جاؤ۔ میسج دیکھتے ہی ابراہیم گاڑی کی چابی پکڑے آفس سے باہر آیا۔ 30 منٹ کی ڈرائیو کرتا وہ یونی کے باہر کھڑا تھا۔ ادا اور پاکیزہ جو پہلے ہی اس کا انتظار کر رہی تھی اسے دیکھتے ہی آ کر گاڑی میں بیٹھی۔ کیسا گزرا دن دونوں کا؟ ابراہیم نے گاڑی آگے بڑھاتے ہوئے پوچھا۔ بہت اچھا، دونوں ہم آواز بول کر ہنسی۔ ابراہیم بھی مسکرا دیا۔
ادا نے ترچھی نظروں سے ابراہیم کو مسکراتے ہوئے دیکھا۔ کچھ کھاؤ گی؟ نہیں بھائی، بہت تھک گئے ہیں، بس گھر چلے۔ ادا تم بتا دو اگر کچھ کھانا ہے۔ نہیں، ہم نے ابھی سموسے کھائے تھے، اب گھر جا کر کھانا ہی کھا لیتی، باہر کی چیزیں صحت کے لیے اچھی نہیں ہوتی۔ جی، ادا کو آج ابراہیم کا کہنا برا نہیں لگا تھا، شاید وہ سمجھ گئی تھی یہ کیئر کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ پاکیزہ کو ادا کا بدلہ بدلہ رنگ بہت پیارا لگا۔ یا ابراہیم ان کو گھر کے باہر چھوڑ کر آفس واپس چلا گیا۔ گھر میں رات کے کھانے کے لیے بہت اہتمام ہو رہا تھا اور ادا اور پاکیزہ ہال میں بیٹھی اسٹڈی کر رہی تھی، لیکن مختلف کھانوں کی آتی خوشبوؤں سے ان کو بھوک کا احساس کروا رہی تھی۔ حماد اور علیزے ہال میں بیٹھے لوڈو کھیل رہے تھے۔ راحیلہ ان چاروں کے لیے چپس بنا کر لائی تھی۔ چچی چپس کیوں؟ اب تو کھانے کا ٹائم ہو گیا ہے، پاکیزہ نے چپس منہ میں ڈالتے ہوئے پوچھا۔ نہیں، آج بھابھی کھانے پر آ رہی ہیں، اس لیے کھانے میں تھوڑی دیر ہو جائے گی۔ آپ لوگوں کو چپس دی ہے، کھاؤ اور اپنے کاموں میں لگے رہو۔ راحیلہ مسکراتی ہوئی واپس کچن میں چلی گئی۔ ادا اور پاکیزہ چپس کھاتے ایک دوسرے کو دیکھ ایک ہی پوائنٹ کو سوچ رہی تھی۔ کچھ دیر میں راحیلہ دوبارہ ہال میں آئی، حماد اور علیزہ کے سامنے لڈو اٹھاتی ہوئی بولی۔ چلو تم سب کمرے میں چلے جاؤ، وہی کھانا مل جائے گا، اٹھو شاباش۔ پاکیزہ، ادا، حماد، علیزہ سب سیڑھیاں عبور کرتے ہوئے پاکیزہ کے روم کی طرف بڑھ گئے۔ نیچے روبی، کلثوم، تابش اور زین صاحب خان محمد کے ساتھ آ چکے تھے۔ سب نے مل کر کھانا کھایا۔ کلثوم کھانا کھاتے ہی پاکیزہ لوگوں کے پاس پہنچی۔ کلثوم ادا سے بہت شرمندہ تھی۔ اس نے ملتے ہی پہلے ادا سے معافی مانگی، ادا نے بھی کھلے دل سے معاف کیا۔ اب وہ تینوں لڈو لے کر بیٹھی تھی۔ سب ہال میں بیٹھے چائے پینے میں مصروف تھے جب خان محمد نے اپنی بات شروع کی۔ خان، میں آج یہاں بڑی ضروری بات کرنے آیا ہوں اور مجھے یقین ہے تو میری بات کا جواب میرے مطابق ہی دے گا۔ ہم نے شروع سے ہی پاکیزہ کو اپنی بیٹی سمجھا ہے اور اسے تابش کے لیے سوچا ہے۔ یہ بات ہمارے گھر میں بہت بار ہوئی، لیکن تجھ سے کرنے کے لیے ہم صحیح وقت کا انتظار کر رہے تھے۔ تو کیا یہ وقت اب صحیح ہے؟ سب سے پہلا سوال ابراہیم کی طرف سے آیا۔ ابراہیم پتر، تیری بات میں سمجھ گیا ہوں، لیکن دیکھ خان محمد، اب دانش نے جو کیا وہ غلط تھا، لیکن اب ہم بچے کی بے وقوفی کی وجہ سے اپنے برسوں پرانے تعلقات خراب نہیں کر سکتے۔ کہہ تو تم ٹھیک رہے ہو خان محمد، لیکن کچھ نہیں، بس ہماری بیٹی ہمیں سونپ دے۔ رحیم بھائی، روبی نے بہت امید سے رحیم صاحب کی طرف دیکھا۔ دادو اور خان صاحب نے ابراہیم کی طرف دیکھا جیسے جواب چاہ رہے ہوں۔ دادا جان، تابش بہت اچھا لڑکا ہے، اس میں کوئی شک نہیں، وہ میری بہن کو بہت خوش رکھے گا، لیکن پھر بھی میں پاکیزہ کی مرضی پوچھے بغیر کچھ نہیں کہوں گا۔ ابراہیم نے اپنی بات پوری کرتے ہی راحیلہ کی طرف دیکھا جو اپنا سانس روکے سب سن رہی تھی۔ راحیلہ ابراہیم کا اشارہ سمجھتے ہی پاکیزہ کے روم کی طرف بڑھی۔ پاکیزہ، مجھے ابراہیم نے بھیجا ہے، بھابھی تمہارا رشتہ لے کر آئی ہیں، لیکن ابراہیم تمہاری مرضی جاننا چاہ رہا ہے۔ راحیلہ نے کھڑے ہی اپنی بات کہہ دی۔ پاکیزہ، جو اپنا سارا دماغ گیم میں لگائے کھیل رہی تھی، اچانک سے ایسی بات سن کنفیوز ہوئی۔ چچی، جیسے آپ سب چاہیں، مجھے کوئی اعتراض نہیں، بھائی جو بھی فیصلہ کریں میں اس میں خوش ہوں۔ ادا تو ابراہیم کے پوچھنے پر ہی حیران سی پاکیزہ کی طرف دیکھ رہی تھی۔ راحیلہ نے نیچے آتے ہی خوشخبری سنائی، سب خوش ہو گئے، سب کا منہ میٹھا کروایا گیا۔ تابش کو جیسے اپنی خوشی سنبھالنا مشکل لگ رہا تھا، وہ یہ موقع گنوانا نہیں چاہتا تھا۔ اس نے اپنے منہ ابراہیم کی طرف موڑتے ہوئے بغیر کسی ڈر کے اپنے دل کی بات کہی۔ ابراہیم، میں ایک بار پاکیزہ سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ ہاں، تم دونوں کو ایک بار بات کر لینی چاہیے، تم لان میں ویٹ کرو، میں پاکیزہ کو بھیجتا ہوں، ابراہیم نے کھڑے ہوتے ہوئے کہا۔ وہ تیزی سے سیڑھیاں عبور کرتا ہوا پاکیزہ کے روم میں پہنچا۔ پاکیزہ بھائی کو دیکھ پہلی بار کنفیوز ہوئی۔ بھائی؟ ابراہیم نے آگے بڑھ کر پاکیزہ کے سر پر شفقت بھرا ہاتھ رکھا۔ پاکیزہ فوراً بھائی کے ساتھ لپٹی، نہ جانے کیوں دونوں کی آنکھوں میں نمی اتر آئی تھی۔ ادا بھی نم آنکھوں سے دونوں کو دیکھ رہی تھی۔ ابراہیم باہر سے خود کو جتنا بھی مضبوط مرد دکھائے، اندر سے اتنا ہی نرم دل کا مالک ہے، ادا نے سوچتے ہوئے اپنی گال پر گرے آنسو صاف کیے۔ پاکیزہ، جاؤ باہر لان میں، تابش ایک بار خود تم سے بات کرنا چاہتا ہے۔ ابراہیم نے پاکیزہ کو خود سے الگ کرتے ہوئے کہا۔ بھائی، میں کیا بات کروں گی، اب یہ بھی میں بتاؤں گا۔ ابراہیم نے پاکیزہ کے سر پر مصنوعی تھپڑ لگاتے ہوئے کہا۔ جاؤ ایک بار بات کر لو، یہ تنگ ذہن کا انسان تو بالکل نہیں ہے۔ تو کیا وہ سب محبت میں کی جانے والی فکر تھی، کیئر تھی؟ وہ تو شاید اپنی قیمتی شے کی طرح مجھے سنبھالنا چاہ رہا تھا۔ ابراہیم کے جاتے ہی ادا نے زبردستی پاکیزہ کو نیچے بھیجا۔ پاکیزہ سب کی نظروں سے خود کو بچاتی ہوئی لان کی طرف بڑھ گئی۔ آج پہلی بار وہ تابش سے اکیلے میں مل رہی تھی، ورنہ ہمیشہ سے سب کے سامنے کی نارمل الیکس الیک ہی ہوا کرتی تھی۔
पाकीज़ा ने कभी ताबिश के बारे में ऐसा नहीं सोचा था, लेकिन आज ताबिश तक पहुंचते पहुंचते इसकी धड़कन बेकाबू हुई थी। अस्सलाम वालेकुम। पाकीज़ा को देखते ही ताबिश खड़ा हुआ। वालेकुम अस्सलाम। पाकीज़ा ने भी धीमी आवाज में जवाब दिया। वो पैंट के साथ गोल्डन कलर का कुर्ता पहने, बालों की टेल पोनी किए बहुत प्यारी लग रही थी। बैठे। ताबिश पाकीज़ा को बैठने का कहकर खुद भी अपनी जगह पर बैठ चुका था। वो नजरें जमीन पर गाड़े कुर्सी पर बैठ चुकी थी। मैं आपसे खुद पूछना चाहता था, आपको इस रिश्ते से कोई एतराज तो नहीं? मेरे मामा पापा मेरे लिए बेहतर फैसला करेंगे। मैं उनके हर फैसले में उनके साथ हूँ। यानी मैं ये मान लूँ आप खुश हैं? ताबिश ने अपने तेज होती सांस को काबू करते हुए पूछा। मैंने कहा ना मैं अपनों की खुशी में खुश हूँ। मैंने कहा ना मैं अपनों की खुशी में खुश हूँ। ताबिश मुसलसल पाकीज़ा पर नजरें जुमाए थे। उसके बरक्स पाकीज़ा ने एक नज़र भी ताबिश की तरफ नहीं देखा। लेकिन मैं कुछ बताना चाहता हूँ पाकीज़ा। उसे ताबिश की बात में बहुत अपनायत महसूस हुई। मैं आपसे बहुत मोहब्बत करता हूँ। ये मैं भी नहीं जानता कब से, लेकिन जब जब आपको देखा है, मेरे दिल ने आपसे मोहब्बत की गवाही दी है। पाकीज़ा को अपना दिल जोर से धड़कता महसूस हुआ। उसने झट से नजरें उठाकर ताबिश की तरफ देखा, जो पहले ही उस पर नजरें जमाए था। वो दोबारा नजरें झुका गई। मुझे अंदर जाना चाहिए अब। जी जरूर, क्या मैं आपको फोन कर सकता हूँ? जी कर लीजिएगा। वो कहते ही रुकी नहीं, अंदर की तरफ भागी थी। रात सब सोने के लिए लेट गए थे। अदा पाकीज़ा की जान नहीं छोड़ रही थी। बताओ भी क्या कहा ताबिश भाई ने? अदा 10वीं बार ये सवाल कर रही थी, जिसका हर बार एक ही जवाब मिल रहा था, सच्ची कुछ खास नहीं, बस पूछ रहे थे, कोई एतराज तो नहीं? मैंने कहा नहीं। अदा बस भी कर दो यार, क्यों तंग कर रही हो? जाओ भाई इंतजार कर रहे होंगे तुम्हारा। पाकीज़ा का चेहरा शर्म के मारे लाल हो रहा था। अदा उसे जी भर के तंग करके अपने रूम में आई थी, जहाँ इब्राहिम अभी तक ऑफिस वर्क कर रहा था। अभी बस कर दो, घर भी इतना काम ले आते हो। अदा ने कमरे में आते ही कहा, चाय ला दूं? इब्राहिम ने बहुत प्यार भरी नजरों से अदा की तरफ देखा। अच्छा काम नहीं करूंगा तो तुम्हें तंग करूंगा। वो कहते ही अपनी जगह से उठ अदा के करीब आया। मैंने चाय का पूछा। अदा 2 कदम पीछे होते हुए बोली, मैंने भी कुछ कहा वो नहीं सुना? उसने अदा को अपनी बाहों में लिया। अभी ना तंग करें प्लीज। आज उसे इब्राहिम से डर नहीं लग रहा था। वो बहुत मजबूत लहजे में बात कर रही थी। और अगर तुम्हारी बात ना मानूं तो? उसने अदा की नाक को उंगली से छुआ। आप मेरी बात टाल ही नहीं सकते, उसने इब्राहिम की आंखों में देखते हुए कहा। इतना यकीन? जी बिल्कुल। उसने खुद को इब्राहिम से आज़ाद करवाते हुए कहा। जी मैं चाय ला रही हूँ, जल्दी से लैपटॉप बंद करो। जो हुक्म जाने। इब्राहिम मुस्कुराया। अदा जाते जाते पलटी। अभी? जी मेरी जान, तुम मुस्कुराते हुए ज्यादा प्यारे लगते हो, वो कहते ही चली गई थी। इब्राहिम की हैरत से आंखें बाहर आने को थी। 10 मिनट में अदा चाय लिए कमरे में आई। इब्राहिम अभी भी लैपटॉप पर काम कर रहा था। अदा अपना कप उठाए बालकनी में खड़ी हो गई थी, जहां सर्द हवा के झोंके सुकून दे रहे थे। इब्राहिम भी अपना कप थामे अदा के साथ खड़ा हुआ। क्या सोच रही हो? कुछ भी नहीं, वो सिप लेते हुए बोली। बता भी दो अब। पाकिज़ा की शादी हो जाएगी तो मेरा दिल नहीं लगेगा। वो मुस्कुराई। सच में तुम ये सोच रही थी? हंस क्यों रहे हो? अभी प्लीज हंसो तो नहीं ना, अभी तो मेरी तारीफ करके गई थी। जी लेकिन मेरी बात का मजाक ना उड़ाए। अदा रूहानसी हुई। अच्छा बताओ क्यों दिल नहीं लगेगा? अपने दिल को मेरे दिल का पता देना। उसने अदा के बाल कान के पीछे करते हुए कहा। वो अपनी नजरें झुका गई थी। सुबह पाकीज़ा यूनि के लिए तैयार हो रही थी। मुसलसल मोबाइल पर आती कॉल इसे परेशान कर रही थी। पता नहीं किसको सुबह सुबह इमरजेंसी पड़ गई है। वो कलाई पर घड़ी बांधते हुए मोबाइल की तरफ बढ़ी। ये किसका नंबर है? वो कॉल रिसीव करते हुए बुड़बुड़ाई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी कौन? पाकीज़ा ने बेजारी से पूछा। वो फोन को कंधे का सहारा देती हुई बैग चेक करने लगी। ताबिश बात कर रहा हूँ। ओ, पाकीज़ा का मोबाइल गिरते गिरते बचा। आप? जी क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ। मेरा नहीं पूछोगी? वो मुझे यूनि के लिए लेट हो जाएगा, नीचे भाई वेट कर रहे हैं। सॉरी, यूनि का मेरे ज़हन में नहीं रहा। नहीं सॉरी तो नहीं बोले आप। ओके मैं रात को कॉल करूँगा। अल्लाह हाफिज़। जी अल्लाह हाफिज़। पाकीज़ा जल्दी से नाश्ते की टेबल पर पहुंची। कहाँ रह गई थी पाकीज़ा? बेटा ज़किया ने नाश्ता सर्व करते हुए पूछा। मामा बुक ढूंढ रही थी, लेट हो गई। अदा मुस्कुराते हुए पाकीज़ा की तरफ देखा, जैसे उसका झूठ पकड़ चुकी हो। पाकीज़ा ने भी आंखें दिखाई। हया आज तुम इब्राहिम के रूम में जाओगी और जैसा मैं कहूँगी वैसा करोगी, जैसा मैं कहूँ वैसा करोगी। लेकिन क्या? वो मैं तुम्हें समझा दूंगा, बस कुछ दिन खुश हो जाओ। इब्राहिम फिर तुम्हारे बुरे दिन शुरू। दानिश हिदायत पाने वालों में से हरगिज ना था। वो आज भी इतना ही गंदा जहन रखता था। उसने अपने प्लान के मुताबिक हया को समझाया कैसे वो इब्राहिम के करीब जाए, जिसका फायदा उठाते हुए वो दोनों की तस्वीरें ले सके। हया ने भी प्लान को कामयाब बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी।
وہ ابراہیم کے آفس میں گئی، اس کے سر پر سوار جھک کر اسے فائل دکھانے لگی۔ جیسے وہ سیدھی ہونے لگی، جان بوجھ کر وہ ابراہیم پر گری جس کو دانش مختلف پوز میں موبائل میں سیو کر چکا تھا۔ رات پاکیزہ سونے کے لیے لیٹی ہی تھی کہ موبائل بجنے لگا۔ نمبر دیکھتے ہی دھڑکتے دل کے ساتھ وہ اٹھ بیٹھی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ سو تو نہیں گئی تھی؟ نہیں، بس سونے کے لیے لیٹی تھی۔ میرا فون کرنا برا تو نہیں لگا؟ نہیں۔ وقت گزر رہا تھا، ادا کو ابراہیم کی عادت سی ہو گئی، یا پھر محبت۔ وہ روز چائے بنا کر لے جاتی اور کتنی دیر ابراہیم کے ساتھ بیٹھ باتیں کرتی۔ گھر فنکشن کی تیاریاں چل رہی تھیں، ابراہیم کے ریسیپشن کے ساتھ پاکیزہ کا نکاح طے پایا تھا۔ ابھی مجھے شاپنگ پر جانا ہے۔ ادا یونی جانے کے لیے تیار ہو رہی تھی جب برا سا منہ بنا کر ابراہیم کو دیکھا۔ تو چلی جاؤ، پاکیزہ نے بھی تیاری کرنی ہے، تم دونوں مما کے ساتھ چلی جانا، اس نے اپنی فائل ڈھونڈتے ہوئے کہا۔ مجھے تمہارے ساتھ جانا ہے ابھی۔ ابراہیم کو تو جیسے اپنی سماعت پر یقین نہیں آیا۔ اس نے نظریں اٹھا کر ادا کی طرف دیکھا جو اپنے بالوں کو پونی میں قید کر رہی تھی۔ ابراہیم ادا کے پیچھے آ کر کھڑا ہوا تھا۔ ادا شیشے سے اسے دیکھ جواب کا انتظار کر رہی تھی۔ اس نے ادا کے گرد اپنی باہیں پھیلائی۔ میرے ساتھ ہی کیوں؟ ویسے ہی۔ ابراہیم کو بہت پیار آیا تھا ادا پر۔ آج پہلی دفعہ اس نے کوئی فرمائش کی تھی، وہ بھی اتنی خوبصورت۔ وہ نظریں جھکائے سامنے پڑے ہیئر برش کو دیکھ رہی تھی۔ اب اسے ابراہیم کا یوں قریب آنا برا نہیں لگتا تھا۔ اب تو ابراہیم آفس سے لیٹ ہو جاتا تو اسے بے چینی ہونے لگتی۔ وہ رات کا انتظار بے صبری سے کرتی کہ وہ ابراہیم کے لیے چائے بنائے اور خوب باتیں کرے، لیکن وہ اپنی فیلنگ ابراہیم کو بتا نہیں پا رہی تھی۔ ابراہیم نے اس کا رخ اپنی طرف موڑا اور اس کی پیشانی پر پیار کیا۔ ادا ابراہیم کی شرٹ کو مضبوطی سے تھامے تھی۔ آج شام کو چلیں گے شاپنگ پر، اوکے؟ ابراہیم کہتے ہی دوبارہ فائل ڈھونڈنے لگا۔ ادا بھی اپنے دل کو قابو میں کیے دوبارہ تیاری میں لگی۔ وقت گزر رہا تھا جیسا کہ اس کا کام ہی گزرنا ہے۔ اس دوران تابش روز کال کرتا، لیکن پاکیزہ نے کبھی بھی 5 منٹ سے زیادہ بات نہیں کی۔ جب بھی کال آتی پاکیزہ کو بات کرنے کے لیے الفاظ ہی نہ ملتے۔ تابش کے لیے تو اتنا ہی کافی تھا، پاکیزہ کی بات سننے کو مل جاتی۔ ادا کے تعلقات اپنے والدین کے ساتھ بھی بحال ہو گئے، گھر میں سب خوش تھے۔ آج دانش یونی پہنچا تھا، کافی کوشش کے بعد اسے ادا نظر آئی۔ اس نے ہاتھ میں پکڑا لفافہ کسی لڑکے سے کہہ کر ادا تک پہنچایا۔ خود وہیں کھڑا دیکھنے لگا۔ ادا نے پکڑتے ہی اسے کھولا اور جیسے جس میں سے چند تصویریں ادا کی گود میں گری، جن کو دیکھ کر ایک پل تو ادا کا دماغ گھوما تھا۔ ابراہیم اپنی کرسی پر بیٹھے کسی لڑکی کو تھامے تھا، لیکن ادا کو ابراہیم کی محبت نے بدل دیا تھا۔ اب وہ ایک جذباتی لڑکی نہیں تھی۔ اس کے دل نے ابراہیم کی حق میں گواہی دی۔ مجھے ان کے ساتھ ایک کمرے میں رہتے ہوئے 3 مہینے ہو گئے ہیں، لیکن اس نے کبھی مجھ پر اپنی مرضی مسلط نہیں کی۔ میں جانتی ہوں وہ یہی چاہتا ہے، میں یہ رشتہ دل سے قبول کروں، لیکن میں اس کی بیوی تھی۔ وہ چاہتا تو اپنی مرضی کو بھی ترجیح دے سکتا تھا۔ ایسا انسان یہ حرکت نہیں کر سکتا۔ دانش دور کھڑا ادا کو گہری سوچ میں ڈوبا دیکھ محظوظ ہو رہا تھا۔ اگلے ہی پل وہ حیران ہوا، ادا تصویر کو پھاڑ پھینک رہی تھی۔ دانش کو سوچتا ہوا چہرے پر غصہ لیے وہاں سے چلا گیا۔ چھوڑوں گا نہیں ابراہیم، تمہیں اتنا سکون سے نہیں رہنے دوں گا تمہیں۔ تم ہمیشہ سے جیتے آئے ہو، لیکن اس بار تمہیں ہارنا ہوگا۔ دانش گھر پہنچتے ہی ریوالور ڈھونڈنے لگا۔ وہ جانتا تھا ابراہیم پاکیزہ ادا کو یونی سے پک کرنے جاتا ہے۔ دانش ریوالور لیے یونی کے سامنے چھپ کر اس کا ویٹ کرنے لگا تھا۔ 2 گھنٹے بعد اسے ابراہیم کی گاڑی آتی دکھائی دی۔ گاڑی دیکھتے ہی ادا اور پاکیزہ بھی وہاں آ گئی تھی۔ دانش نے اپنی پوزیشن سنبھال لی تھی۔ ابراہیم گاڑی سے باہر آیا تھا۔ تو تم دونوں زیادہ نہیں تھکی تو مارکیٹ چلیں؟ ضروری ہے ابھی؟ پاکیزہ تھکی ہوئی تھی، اس کا تو مارکیٹ کا سن کر منہ ہی لٹک گیا تھا۔ چلو رہنے دو، گھر جا کر ریسٹ کرو، شام میں چلیں گے۔ تمہیں کچھ دکھانا تھا؟ ادا نے سوالیہ نظروں سے ابراہیم کی طرف دیکھا۔ دراصل ابراہیم پاکیزہ کی شادی کا تحفہ اسے ساتھ لے جا کر لینا چاہ رہا تھا، لیکن پاکیزہ کے منہ بنانے سے ہی اس کی تھکاوٹ کا اندازہ لگا چکا تھا۔ دانش ریوالور سے گولی نکال چکا تھا، لیکن ابراہیم پلٹا تھا اور گولی سامنے کھڑی پاکیزہ کو جا لگی تھی۔ ادا کی چیخ پر ابراہیم نے پیچھے دیکھا تھا۔ وہ کچھ سمجھ نہیں پا رہا تھا، دماغ تو جیسے سونا ہو چکا تھا۔ لوگ جمع ہو گئے تھے۔ ادا پاکیزہ کا سر گود میں رکھے چیخ رہی تھی، ابھی پلیز ہاسپٹل چلیں، پلیز ابھی جلدی کریں۔ ادا نے پاکیزہ کا سر زمین پر رکھ اسے جھنجھوڑا تھا۔ ابھی چلیں بھی کیا؟ ابھی کے منہ سے بے اختیار نکلا تھا۔ ہاسپٹل چلیں پلیز۔ ابراہیم ہوش میں آتے ہی پاکیزہ کو گاڑی میں ڈالے ہاسپٹل کی طرف گاڑی بھگا دی۔ ادا مسلسل پاکیزہ کا منہ تھپ تھپاتے اسے پکار رہی تھی، پاکیزہ پلیز آنکھیں کھولو، اٹھو پلیز پاکیزہ آنکھیں کھولو۔ وہ چیخ رہی تھی، لیکن اس وجود میں کوئی حرکت نہیں تھی۔
ابراہیم نے ہاسپٹل پہنچ گھر فون کیا۔ ادا اور ابراہیم آپریشن تھیٹر کے باہر بیٹھے تھے۔ ادا تو اپنے آنسو صاف کرتی دعائیں مانگ رہی تھی، لیکن ابراہیم آنکھیں بند کیے دیوار سے ٹیک لگائے کیا سوچ رہا تھا۔ کہاں ہے پاکیزہ میری بچی؟ دکیا کی آواز پر ابراہیم نے آنکھیں کھولی۔ وہ کسی چھوٹے بچے کی طرح ماں سے لپٹا۔ ماما آپ دعا کریں اللہ سے پاکیزہ کو کچھ نہ ہو۔ وہ رو رہا تھا۔ رابعہ نے بہت مشکل سے ماں بیٹے کو الگ کیا تھا۔ ادا نے ابراہیم کے کندھے پر ہاتھ رکھ اسے تسلی دینی چاہیے۔ آج خود کسی ڈر کے حصار میں تھی۔ اسے اپنا کھڑا رہنا مشکل لگ رہا تھا۔ پولیس کو انفارم کر دیا گیا تھا۔ یونی کے گیٹ پر لگے کیمرے سے بہت مدد ملی تھی۔ اس میں صاف دانش ریوالور چلاتا ہوا دکھائی دے رہا تھا۔ اب اسے ڈھونڈنا باقی تھا۔ ڈاکٹر باہر آیا تو ابراہیم نے اپنے کندھے پر رکھا ادا کا ہاتھ مضبوطی سے پکڑا۔ سب اپنی سانس روکے ڈاکٹر کی طرف سوالیہ نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ اب وہ خطرے سے باہر ہے۔ گولی دل کے قریب لگی تھی۔ یہ سمجھیں کہ اللہ نے آپ کی دعائیں قبول کر لی ہیں۔ آپ کو ان کا بہت خیال رکھنا ہوگا۔ ان کو ریکور کرنے میں ٹائم لگے گا۔ ہم مل سکتے ہیں؟ ذکیہ فوراً بولی تھی۔ نہیں ابھی وہ ہوش میں نہیں ہے۔ ہوش میں آتے ان کو روم میں شفٹ کر دیا جائے گا، پھر آپ مل سکتے ہیں۔ روبی سنتے ہی تابش کے ساتھ ہاسپٹل پہنچی تھی۔ بھابھی کیسی ہے پاکیزہ؟ اللہ کا شکر ہے اب خطرے سے باہر ہے۔ مجھے معاف کر دیں، مجھے دانش کو جیل سے نکلوانے کا نہیں کہنا چاہیے تھا۔ روبی واقعی بہت شرمندہ تھی۔ بچے غلط کریں تو اس میں ماں باپ کا کیا قصور ہے؟ بھابھی آپ پریشان نہیں ہوں، اللہ نے میری بیٹی کو زندگی بخشی، میں اس کی شکر گزار ہوں۔ ابراہیم کی نظر تابش پر پڑی جو منہ لٹکائے سائڈ پر کھڑا تھا۔ چہرے پر فکر پریشانی صاف جھلک رہی تھی۔ ابراہیم نے آگے بڑھ کر تابش کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ وہ بھی تو اپنی بہن کے لیے خوش تھا۔ اللہ نے اس کی دعائیں رد نہیں کی تھی۔ اس کی پیاری بہن زندگی کی طرف لوٹ آئی تھی۔ وہ ٹھیک ہے، تم پریشان نہیں ہو تابش، پریشان نہیں ہو۔ تابش نے تو جیسے ابراہیم کے تسلی دینے سے سکون کا سانس لیا تھا، ورنہ کون کون سے خیالات اس کو ستا رہے تھے۔ ان کو روم میں شفٹ کر دیا ہے، آپ مل سکتے ہیں، لیکن سب اکٹھے نہیں چلے جانا، سسٹر نے سب کی طرف دیکھ کر کہا۔ لیکن کون رکنے والا تھا؟ سبھی پاکیزہ کے سر پر سوار تھے۔ سب نے اسے دیکھ کر سکون کا سانس لیا تھا۔ وہ سب کو دیکھ منہ پر آکسیجن ماسک لگنے کے باوجود ہلکا سا مسکرائی تھی۔ دانش گرفتار ہو چکا تھا اور اس بار کسی نے اس کی رہائی کروانے کی کوشش نہیں کی۔ دن گزر رہے تھے، سب پاکیزہ کا بہت خیال رکھ رہے تھے۔ وہ جلد صحت یاب ہو رہی تھی۔ روبی اور خان محمد دوبارہ پاکیزہ کا حال احوال پوچھ گئے تھے۔ تابش روز پاکیزہ کو کال کرتا، مشکل سے 2 منٹ ہی بات ہوتی، جس میں صرف الیک کے بعد حال چال پوچھا جاتا۔ کیا سوچا ہے پھر شادی اپنے مقررہ وقت پر ہی کرنی ہے یا آج خان محمد اسپیشلی شادی کی بات کرنے ہی آیا تھا؟ شادی اپنے مقررہ وقت پر ہی ہوگی، لیکن دادا جان آپ یہ مت سوچیے گا شادی کے بعد دانش کے بارے میں رائت کی جائے گی۔ میں تو اب اس شادی کے حق میں ہی نہیں ہوں، بس دادا جان کی خواہش کو نظر انداز نہیں کر سکتا۔ اور تابش میں بھی کوئی برائی نہیں جس کو جواز بنایا جائے۔ نہیں ابراہیم پتر تو فکر نہ کر، دانش اب جیل میں ہی رہے، ہمیں ایسے بیٹے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ہمارا ایک ہی بیٹا ہے۔ تابش خان محمد دکھی ہوئے۔ جی جان جی اٹھ جاؤ، آج لہنگا لینے جانا ہے۔ ادا نے کمرے میں آتے ہی پاکیزہ کا کمبل کھینچا۔ ادا جانی پلیز تھوڑا سا اور سونے دو۔ بالکل بھی نہیں، ابھی اٹھو جلدی، ابھی کلر بھی سلیکٹ کرنا ہے۔ ادا فل موڈ میں آئی تھی، پاکیزہ کو اٹھنا ہی پڑا۔ پاکیزہ میں سوچ رہی تھی تم ریڈ کلر کا لہنگا پہننا، بہت سوٹ کرے گا تمہیں۔ چلو کلر سلیکٹ ہو گیا، میں سو جاؤں؟ پاکیزہ دوبارہ لیٹی تھی۔ اوکے میں جا رہی ہوں، مذاق کر رہی تھی میری جان، ادھر آؤ جلدی سے بتاؤ کب جانا ہے؟ بھائی کے ساتھ جانا ہے کیا؟ آج پاکیزہ کی مہندی سے فنکشن میرج ہال میں ایک ساتھ ہی کیا گیا تھا۔ پاکیزہ گرین کلر کا لہنگا پہنے اور تابش سفید شلوار کے ساتھ گولڈن کرتا پہنے تھا۔ ان کی جوڑی کسی شہزادی کی جوڑی سے کم نہیں لگ رہی تھی۔ سب لوگ انہیں دیکھ رشک کر رہے تھے۔ ادا بھی گرین کلر کی فراک جو پاؤں تک آ رہی تھی، سائڈ پر دوپٹہ سیٹ کیے بہت پیاری لگ رہی تھی۔ وہ کب سے ابراہیم کو تلاش کر رہی تھی، لیکن وہ کہیں نظر نہیں آ رہا تھا۔ 15 منٹ بعد ابراہیم آتا ہوا دکھائی دیا۔ ادا اسے دیکھتے ہی اس کی طرف بڑھی۔ ابھی کہاں گئے تھے؟ میں کب سے ڈھونڈ رہی تھی۔ اچھا وہ کیوں؟ ابراہیم نے شرارت بھری مسکراہٹ سے جائے پوچھا۔ ادا فوراً نظر جھکا گئی۔ ویسے ہی ہاتھ دو، ابراہیم نے اپنا بڑھاتے ہوئے کہا۔ اس نے اپنا ایک کے بعد ایک ہاتھ آگے بڑھائے جس میں ابراہیم پھولوں کے گجرے پہنا چکا تھا۔ تھینک یو ابھی۔ ابراہیم اس کی ناک کو چھوتا ہوا آگے بڑھ گیا۔ مہندی کے فنکشن کے بعد سب تھکے ہارے گھر پہنچے، اپنے اپنے کمروں میں گھس گئے۔ ابراہیم پاکیزہ کے روم میں آیا، اس کا انتظار کر رہا تھا۔ وہ چینج کر کے باہر نکلی تو ابراہیم کو دیکھ مسکرا دی۔ بھائی آپ کب آئے؟ ابھی آیا، یہاں آؤ میرے پاس بیٹھو۔ پاکیزہ ہاتھوں کو لوشن لگاتے ہوئے بھائی کے پاس آ کر بیٹھی۔ طبیعت کیسی ہے؟ ابراہیم کو پاکیزہ بہت تھکی لگی۔
बिल्कुल ठीक। पाकीज़ा अपने हाथों से इब्राहिम का बाजू पकड़कर उसके कंधे से टेक लगाए अपनी आंखें मूंद गई थी। इब्राहिम दूसरे हाथ से उसके बाल सहलाने लगा। खुश हो? जी, एक प्रॉमिस लेने आया हूँ। जी बोले। पाकीज़ा आंखें मूंदे ही बात कर रही थी। इस घर में कोई भी प्रॉब्लम हो तो तुम मुझे को फौरन कॉल करोगी। कोई भी किसी भी किस्म का मसला हो मुझसे कभी नहीं छुपाओगी। तुम्हारा ये भाई हमेशा हर हाल में तुम्हारे साथ खड़ा मिलेगा। मैं जानती थी भाई, और आप अपने दिल से सारे खदशात निकाल दें। कुछ नहीं होगा, सब ठीक होगा। अब क्यों इतना नेगेटिव सोच रहे हैं? अल्लाह करे ऐसा ही हो। इब्राहिम को महसूस हो रहा था जैसे पाकीज़ा सो रही है। चलो उठो, सो जाओ, थक गई हो। पाकीज़ा वाकई ही आधी नींद में थी। वो उठकर बैठ तक गई। भाई जी। इब्राहिम दरवाजे से पलटा। वो आके बड़ भाई के गले लगी। आई लव यू सो मच भाई। आई लव यू टू मेरी जान। अल्लाह मेरी बहन को हमेशा खुश रखे। ना चाहते हुए भी दोनों की आंखें नम हुई थी। इब्राहिम नहीं चाहता था पाकीज़ा अब रो पड़े। वो इसे पीछे करता हुआ कमरे से जा चुका था। पाकीज़ा भी आंखें साफ करती हुई लेट गई। वो अपने कमरे में आया तो अदा सो चुकी थी। वो भी शायद बहुत थक गई थी। इब्राहिम भी लाइट ऑफ करके लेट गया था। सुबह का आगाज हो चुका था। घर में भागम भाग लगी हुई थी। जकिया कब से कप्पू पाकीज़ा के पास जाने का सोच रही थी, लेकिन काम ही खत्म होने का नाम नहीं ले रहे थे। पाकीज़ा खुद ही नीचे मामा को ढूंढती हुई किचन में पहुंची। मामा। पाकीज़ा ने काम करती माँ को पीछे से आकर अपनी बाहों में लिया। बोलो मेरी जान, अपने हाथ से अच्छा सा नाश्ता बना दें। बैठो मेरी बच्ची। जकिया ने अपनी बेटी के माथे को चूमा। मामा। अब पाकीज़ा सामने से मामा के गले लगी थी। जी क्या हुआ? मैं आपको बहुत मिस करूंगी। पाकीज़ा कहते ही रो दी थी। ना मेरी बच्ची, रोते नहीं। अल्लाह मेरी बेटी की किस्मत अच्छी करे। अरे यहाँ क्या हो रहा है? अदा ने किचन में आते ही माहौल ठीक करने की कोशिश की। मुझे परेशान कर रही है अदा। देखो बच्चों की तरह लिपटी है। चलो बैठो तुम दोनों, नाश्ता करो, फिर पार्लर भी जाना है। अदा ने आगे बढ़कर पाकीज़ा को संभाला। आज पाकीज़ा ने स्किन कलर का लहंगा जिस पर सिल्वर काम हुआ था रेड दुपट्टे के साथ पहना। ताबिश स्किन शेरवानी पहने पाकीज़ा के साथ बैठा था। दोनों बहुत प्यारे लग रहे थे। दूसरी तरफ अदा लाइट पिंक कलर के लहंगे में बहुत प्यारी लग रही थी। साथ बैठे इब्राहिम ने पेंट कोट पहन रखा था। लोग दोनों जोड़ियों को रश्क की नजरों से देख रहे थे। पाकीज़ा के निकाह के बाद खाना खाया गया और रुखसती का टाइम आ पहुंचा, जो कि हर लड़की के लिए बहुत मुश्किल मरहला होता है। पाकीज़ा के लिए भी इतना ही मुश्किल था। वो सबसे मिलकर बहुत रोई। अपने साथ साथ सब घर वालों को भी रुलाकर वो रुखसत हो चुकी थी। मेहमानों को रुखसत कर के सब घर की तरफ रवाना हुए। पाकीज़ा रास्ते में भी बार बार अपने आंसू साफ कर रही थी। ताबिश ने पाकीज़ा के हाथ को थाम उसे चुप होने के लिए कहा। वो घर पहुंच गए थे। कलसूम ने पाकीज़ा का लहंगा संभालते हुए उसे कमरे में पहुंचाया था। वही थोड़ी बहुत रस्में की गई। पाकीज़ा अब काफी हद तक संभल चुकी थी। वो कलसूम की किसी बात पर हंसी थी जब ताबिश कमरे में आया था। पाकीज़ा उसे देखते ही अपना दुपट्टा ठीक करती सीधी हुई थी। हेलो किधर भाई? कुलसूम भाई की तरफ बढ़ी। पहले पैसे देने थे, फिर अंदर आना था। पैसे क्यों? क्यों, क्या रस्म है भाई? जल्दी करें, पैसे निकालें। कुलसूम ने अपना हाथ बढ़ाया। ताबिश ने अपना पर्स निकाल कुलसूम के हाथ पर रखा। लो, जितना चाहे ले लो। वाह, चले, मैं सारे ही रख लेती हूँ। वो कहते ही रूम में चली गई थी। पाकीज़ा को अपने हाथ कांपते हुए महसूस हो रहे थे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हो? ठीक। ताबिश ने पास बैठते ही अपनी जेब से मुंह दिखाई के लिए ली गई रिंग निकाली और अपना हाथ पाकीज़ा की तरफ बढ़ाया। उसने भी अपनी तेज होती धड़कन को नॉर्मल करते हुए अपना हाथ ताबिश के हाथ में दिया। बहुत प्यारी लग रही हो, उसने रिंग पहनाते हुए तारीफ की। पाकीज़ा ने अपना झुका चेहरा और झुकाया। मेरी तारीफ नहीं करोगी? उसने पाकीज़ा का मुंह हाथ से ऊपर किया। पाकीज़ा फिर भी नजरें झुकाए थी। पाकीज़ा मेरी तरफ देखो। उसने अपनी पलकें उठाई। मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ और ये एतराफ मैं पहले भी कर चुका हूँ। मैं पूरी कोशिश करूंगा तुम्हें जल्द इस बात पर यकीन आ जाए। मुझे यकीन है ताबिश। पाकीज़ा मुश्किल से ये अल्फाज अदा कर पाई। तुम्हें मेरी जिंदगी के सफर को खूबसूरत बनाने में मेरा साथ दोगी? जी, मैं पूरी कोशिश करूंगी। ताबिश और पाकीज़ा की नई जिंदगी का खूबसूरत आगाज हो चुका था। इब्राहिम कमरे में आया तो अदा मिरर के सामने खड़ी अपनी ज्वेलरी उतार रही थी। उसने आते ही अदा की मदद करनी शुरू की। मैं कर लूंगी, अभी प्लीज रहने दो। इब्राहिम ने झट से उसे अपने हिसार में लिया। बस कर दो, क्यों इतना जुल्म कर रही हो मुझे गरीब पर? इब्राहिम ने इस पर झुकते हुए कहा। मैंने क्या जुल्म किया? वो मासूम बनी थी। इतनी प्यारी बीवी सामने हो, ज्वेलरी भी ना उतारने दे, ये जुल्म नहीं? अभी जी जान बोलो। अब से तुम मेरे हो। आज मैं अदा इब्राहिम खान अपने पूरे होशो हवास में अपनी मोहब्बत का इजहार करती हूँ। इब्राहिम तो जैसे गिरने वाला था। वो अपनी पूरी आंखें खोले अदा को देख रहा था। अदा ने इब्राहिम का मुंह अपने हाथों में भरा। आई लव यू सो मच अभी। आई लव यू टू जान।
ابراہیم نے ادا کو گلے لگایا، ادا اس کی باہوں میں سمٹی تھی۔ آج ابراہیم کی محبت مکمل ہوئی تھی، اس نے اپنے صبر اور محبت سے ادا کو اپنا بنا ہی لیا تھا، اور اللہ تعالیٰ نے تو نکاح کا رشتہ ہی ایسا بنایا ہے، اس میں محبت اپنی جگہ بنا ہی لیتی ہے۔ میرج ہال میں پاکیزہ کے ولیمے کا فنکشن اپنے عروج پر تھا۔ چاروں طرف لگی لائٹ، پھولوں سے کی گئی سجاوٹ ماحول کو اور خوبصورت بنائے ہوئے تھے۔ پاکیزہ اور ادا کب سے سر جوڑے باتوں میں مصروف تھے۔ ابراہیم تابش کو کچھ خاص لوگوں سے ملوانے لے گیا تھا۔ پاکیزہ پیچ کلر کا لہنگا پہنے تھی، ادا بھی بلو کلر کی فراک پہنے ہوئے تھی۔ دونوں خوش تھی، اپنی اپنی زندگی میں نئے سفر پر گامزن تھی۔ تھوڑی دیر میں ایک ایک کر کے دونوں جوڑیوں کا فوٹو شوٹ ہوا، اور پھر فیملیز کے ساتھ خوشگوار لمحات کو کیمرے میں قید کیا گیا ہے۔ لیں جی، آج کا ناول یہیں پہ ختم ہوتا ہے۔ چھوٹا سا ناول تھا لیکن اچھی سٹوری تھی، اچھی کہانی تھی، اینڈ بھی بہت اچھا ہوا۔ اور اب میں آپ کے لیے ایک نیا ناول لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔